बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान हुमार सलान। आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और आगाज़ में सबसे पहले बात करेंगे निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की, जिन्होंने लाहौर यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज़ के तलबा से खुसूसी गुफ्तगू में जो कहा है, जो सवालात के जवाबात दिए हैं, उन पर मबनी गुफ्तगू का सिलसिला हमारा होगा। आज वज़ीर आज़म ने वाज़ेह किया कि इंतखाबात की तारीख का आइनी इख्तियार इलेक्शन कमीशन के पास है और वही इसका ऐलान भी करेगा। निगरान वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि पार्लियामेंट ने इंतखाबात का मैंडेट आइनी तरीके से इलेक्शन कमीशन को दिया है और वही इंतखाबात की तारीख का ऐलान करने का मैंडेट रखता है। अगर ये इख्तियार मेरे पास होता तो मैं ऐलान कर देता। अब ज़रा सवाल हमारा यही होगा कि क्या वाकई वज़ीर आज़म के पास कोई इख्तियार नहीं है? अगर तारीख़ देने का ऐलान नहीं कर सकते, इलेक्शन की तारीख़ देने का ऐलान करने का इख्तियार उनके पास नहीं है, तो इलेक्शन कमीशन से ये तो पूछा जा सकता है कि वहाँ से तारीख़ का ऐलान अब तक क्यों नहीं आ रहा, वहाँ ताख़ीर की वजह क्या है? क्या ये इख्तियार निगरान वज़ीर आज़म के पास है कि वो सवाल कर सकें इलेक्शन कमीशन से? जबकि दूसरी जानिब अगर चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के बयान की बात करें तो उनका बयान जो सामने आया है उसमें भी वो ये कह रहे हैं कि इंतखाबात का वक्त करीब है, इंतखाबात जल्द होने वाले हैं और इंतखाबात की तारीख का भी ऐलान किया जाएगा। जबकि हमारा फोकस इस बात पे है कि इंतखाबात जो हैं वो साफ, शफाफ और मुनसिफाना हो। ये जो फेयर एंड फ्री इलेक्शन की वो बात कर रहे हैं, जो आज़ादाना और मुनसिफाना इलेक्शन की बात ये कर रहे हैं कि इसको यकीनी बनाना हमारा फोकस है, ज़रा इस पर तो हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन अभी भी जो तारीख़ का ऐलान नहीं किया जा रहा है कि किस डेट को आम इंतखाबात का इनेकाद किया जाएगा, उसमें ताख़ीर की जो वजूहात हैं, ज़रा वो हम अपने मेहमानों की जानिब बढ़ाएंगे और उनसे जानेंगे उन्हें क्या लगता है ये ताख़ीर की वजूहात क्या हो सकती हैं। जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं उनका बाकायदा तारुफ कराते हैं और गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। चेयरमैन तहरीक जवानाने पाकिस्तान अब्दुल्ला गुल साहब ने हमें ज्वाइन किया। अब्दुल्ला साहब, आपको वेलकम करना चाहेंगे। सीनियर डिफेंस एनालिस्ट ब्रिगेडियर रिटायर्ड आसिफ हारून साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सर आपको भी खुशामदीद कहेंगे। लॉ एक्सपर्ट अतीकुर रसूल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, सर आपको भी प्रोग्राम में वेलकम करना चाहूँगी। सबसे पहले अब्दुल्ला गुल साहब आपसे सवाल करेंगे। जैसे कि निगरान वज़ीर आज़म की बात हमने की कि उन्होंने लम्स के स्टूडेंट से बात की और उसमें मुख्तलिफ सवालात के जवाबात दिए, साथ ही उन्होंने कहा कि ये मेरे इख्तियार में नहीं कि मैं इलेक्शन की डेट अनाउंस कर सकूं, अगर मेरे इख्तियार में होता तो मैं ऐलान कर देता। चले एक बात मान ली कि ये उनका इख्तियार नहीं, लेकिन इलेक्शन कमीशन से जवाब तो तलब किया जा सकता है, उनसे तो पूछा जा सकता है कि अब तक डेट अनाउंस क्यों नहीं हो रही। सर क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ही ऐसी कोई नशा है ये जिसको है वो छोड़ना ही नहीं चाहता। अब मसला ये है कि आईनी का इख्तियार है और इखलाकी तौर पर तो है ही ना, वजीर आज़म है पाकिस्तान के और उनका जो एक मकसद है, जो अव्वलीन मकसद है, ना वो रोडों के करना, ना वो उनका किसी और जो मामलात हैं, कोई फॉरेन पॉलिसी या कोई मौजूदा सूरत हाल या सिक्योरिटी रिलेशंस या डिप्लोमेटिक रिलेशंस या इकोनॉमिक इश्यूज, ये चीज़ें जो हैं ये शानवी हैं। उनका जो अव्वलीन मकसद है वो है इलेक्शन को करवाना और उसको फेयर एंड फ्री करना और उसके जो रिजल्ट्स हैं उनको आवाम के सामने लाना और जो इंतकाल इक़्तिदार है वो करवाना। अगर वो ये कर सकते हैं तो जाहिर है अपने मनसब से वो बताएं, लेकिन अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो वो अपने मनसब के साथ और अपनी जिम्मेदारी को निभाने से कासिर हैं। जो लम्स के अंदर उनसे बात हुए, यकीनन एक तो ये सवाल था कि 50 मिनट वो ताखीर से पहुंचे, जिसके ऊपर बड़ा एक चुपता सा सवाल मेरे ख्याल में एक बच्चे ने कर दिया, जो कि मैं कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जब भी किसी तालीमी इदारे में जाते थे, एक तो वो वैसे ही वक्त के बहुत पाबंद थे, लेकिन तालीमी इदारे में जब जाते थे तो वो मेरे ख्याल में घड़ी की सुई के साथ जो है, बल्कि लोग कायदे आज़म को देख के अपनी सुइयां मिला लेते थे कि कायद का वक्त जो है वो गलत नहीं। तो मेरे ख्याल है कि ये चंद चीज़ें हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि जो अभी लाहौर में जाके वो मंसूबों का इफ्तिताह कर रहे हैं या उनकी निगरानी कर रहे हैं या मज़ीद हिदायत दे के आए हैं, इसका मतलब है कि वो इसके अंदर अपने इक़्तिदार को तूल देना चाहते हैं। उनकी ख्वाहिश आईनी तौर पर इसकी गुंजाइश है या नहीं है, ये एक अलग बात है, ये डिबेट बिल्कुल फर्क है। क्योंकि हमने अब्दुल्ला गुल साहब, आप कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की मिसाल दे रहे हैं और फिर हमारे सियासी कायदीन की मिसाल दे रहे हैं। अगर निगरान वज़ीर आज़म की बात करें, 50 मिनट देर से वो पहुंचे, तो
کیا لگتا ہے آپ کو, کیا جس طرح سے یہ لوگ قائد کے ویژن کی بات کرتے ہیں, قائد کے ویژن کو پروموٹ کرنے کی بات کرتے ہیں, کہیں یہ ایسا تو نہیں کہ ابھی تک قائد کے ویژن کو یہ خود ہی انڈرسٹینڈ نہیں کر سکے, خود پر اپلیکیبل نہیں کر سکے, اسی لیے شاید ملک کا یہ حال ہے؟ جی بالکل, قائد کے ویژن کو اگر انہوں نے کی, جو ابھی حالیہ صورتحال ڈیولپ ہوئی, تو دو ریاستی حل کی بات نہ کرتے, کیونکہ قائد نے تو اس کو ایک ناجائز ریاست قرار دیا تھا اور کبھی تسلیم ہی نہیں کیا تھا. تو یہ میرے خیال میں یہ تو ایک علیحدہ بات ہے, لیکن جو موجودہ صورتحال ہے اس میں ایسا لگ رہا ہے کہ ان کی خواہش ہے کہ الیکشن جو ہیں جتنا ڈیلے ہو سکتے ہیں وہ ہو جائیں, اور اس کے نتیجے کے اندر جو ہے ان کی حکومت کو جو ہے وہ طول مل جائے, اور کوئی نہ کوئی ایک ایسی صورتحال, انٹرنیشنل صورتحال کا فائدہ اٹھاتے ہوئے, موسم کا صورتحال فائدہ اٹھاتے, موجودہ گراؤنڈ کے اوپر جو الیکشن کا سلسلہ ہے گو کہ اس کے اندر تیزی آئی ہے اور تیزی آئے گی وقت کے ساتھ ساتھ, لیکن ان کو یہ دیکھنا ہے کہ پی ٹی آئی کا اگر حل نواز شریف صاحب کے پاس ہے تو پھر تو الیکشن ہوتے نظر آتے ہیں, اور اگر پی ٹی آئی حل نہیں ہے ان کے پاس تو I'm sorry, پھر آپ کو الیکشن ہوتے ہوئے جو ہے ذرا اس میں مشکل ہو جائے گی. ٹھیک ہو گیا سر, آپ کا اوپینین آ گیا. بریگیڈیئر صاحب, آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس یوز کیے جا رہے ہیں, جیسے کہ عبداللہ گل صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ الیکشن کا انعقاد نہ ہو, یا پھر جیسے چیف الیکشن کمیشن کہہ رہے ہیں کہ الیکشن اپنے وقت پر ہوں گے, الیکشن کا وقت قریب ہے, ہم صرف اس بات کو یقینی بنا رہے ہیں کہ الیکشن صاف, شفاف اور منصفانہ ہو؟ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس تو غالباً لیے گئے ہیں, کیونکہ آپ کو اگر یاد ہوگا کہ اپریل 2022 میں جب رجیم چینج ہوئی تو اس کے بعد سے آج تک جو ہے ریسنٹ تک جو کم از کم پی ٹی آئی کا ایک ہی نعرہ تھا نا جی کہ ارلی الیکشن ارلی الیکشن ارلی الیکشن, وہ کرتے رہی. اب گو کہ ان کی جو ہے نا وہ اس طرح کی توجہ شاید نہیں رہی, اب وہ پیپل پارٹی جو ہے زیادہ وہ اس چیز کو جو ہے آگے پڑھا رہی ہے, کیونکہ ان کا جو مین پلیئر ہے پی ٹی آئی کا وہ تو اندر ہے, اس کے اوپر تو کوئی ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا. یہ نہیں پتا کہ وہ کل اس نے الیکشن میں حصہ لینا ہے یا نہیں لینا, اس کے بغیر تو پی ٹی آئی یہی کہتی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہے ہی نہیں ہے. تو جہاں تک یہ الیکشن ہے, یہ 90 ڈیز والا جو قصہ ہے یہ تو 2 دفعہ وائلیٹ ہو چکا ہوا ہے, پنجاب اسمبلی کے وقت میں بھی, اور اس طرح بھی جب 8 اگست کو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے ریزائن دیا تھا اور انٹرم گورنمنٹ آئی, تو اس کے لحاظ سے تو 9 نومبر کو جو ہے الیکشنز ہو جانے چاہیے تھے, وہ تو نہیں ہوئے. اب چونکہ وہ جو روبیکن لائن ہے وہ جو کراس ہو گئی, تو اس کے بعد جو ہے نا وہ ایک ہفتہ اوپر یا نیچے آگے پیچھے جو ہے نا, اس سے تو میرا خیال ہے کسی کو خاص فرق نہیں پڑے گا. فرق اگر کسی کو پڑ رہا ہے تو صرف 2 پارٹیوں کو پڑ رہا ہے, ایک پی ٹی آئی ہے اور پیپل پارٹی. پی ٹی آئی یہ ہے کہ ہر دن جو ہے ان کے لیے جو ہے نا ان کے گرد جو رنگ جو ڈالا گیا ہے وہ ٹائٹ ہوتا جا رہا ہے. فیصلے ابھی سائفر کا جو ہے نا فیصلہ اگر آ جائے گا تو مزید ان کے جو مسئلے جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے. 9 مئی کے جو ابھی شروع ہونے ہیں وہ تو ہونے ہیں, تو اس لیے وہ کہتے ہیں جلدی الیکشن ہو سکتا ہے کہ ہم بھی پاور میں آ جائیں, یا کم از کم ایک ٹف ٹائم دیں اور ایک جو ہے نا ایک مضبوط جماعت دوبارہ بن کے ابھر آئے. بریگیڈیئر صاحب, ایک اور بات ہے, کیونکہ یہ حلقہ بندیوں کا جو پروسیجر ہے اس پر بھی بڑے سوالات اٹھائے جا رہے تھے. رانا ثناء اللہ نے بھی اس سے پہلے یہ بیان دیا تھا کہ سب سے زیادہ جو تاخیر کی وجہ ہے وہ یہی ہے کہ حلقہ بندیوں کا پروسیجر ہے اس میں وہ ٹائم ٹیکنگ ہے. اب 30 نومبر تک یہ پروسیجر مکمل ہو جائے گا, تو کیا ایکسپیکٹیشنز ہے, کیا دسمبر تک الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس ہو جائے گی؟ نہیں, دسمبر تک تو خیر میرے خیال سے نہیں ہوگی, کیونکہ یہ جو سینسس کی جو بات تھی یہ تو پھر پی ڈی ایم میں 13 پارٹیاں تھیں, ان کے سب نے مل جل کے بشمول پیپل پارٹی کی انہوں نے مانا, اور یہ ایک ضرورت بھی تھی. یہ تو سینسس تو کرنے تھے, اگر آج نہیں تو کل اس کے اوپر ابجیکشن ہو جاتا. سینسس کرائیں گے تو پھر ساتھ ڈیلیمیٹیشن کانسٹیٹیوشنز کی وہ بھی کرنی ہے, الیکٹرل رولز وہ اس کے لحاظ سے بنانے ہیں. سیکورٹی کا اپنا ایک بہت بڑا مسئلہ تھا, اب کچھ تھوڑا سا کنٹرول ہو رہا ہے, لیکن آج تک تو بہت زیادہ مسئلہ تھا, خاص کر جو ہے یہ کے بی کے اور بلوچستان کے علاقے میں تو سیکورٹی کے حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے. تو یہ ایک فیکٹرز تھے. اب جہاں تک جو انہوں نے اگر لمز میں یہ بات کر دی کہ میری اتھارٹی نہیں ہے, تو انہوں نے صحیح کہا, اتھارٹی تو ان کی نہیں ہے. اتھارٹی تو جا کے الیکشن کمیشن پاکستان کی ہوگی, یا پھر کسی سٹیج پہ ہوتا تھا کہ جی گورنر نے کرنا ہے یا پریزیڈنٹ نے کرنا ہے. پریزیڈنٹ نے بھی ان کو ایڈوائز دے دی تھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو, تو پھر بھی جو ہے نا اس کے اوپر تو عمل نہیں ہوا نا.
تو اب جو الیکشن کمیشن بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ میں اگلے کچھ دنوں میں ڈیٹ دے دوں گا، تو چلیں کچھ دن ہم 2-3 دن اور انتظار کر لیتے ہیں. جو 28 جنوری کی جو کافی مہینے سے ہم یہ بات سن رہے تھے، اب ہو سکتا ہے کہ 28 جنوری تک ہو جائے، اور اگر اس کے آگے اگر ایک ہفتہ اور بھی اوپر بڑھ گیا تو کیا قیامت آ جائے گی، اس سے تو کوئی نہیں ہوگا. لیکن سر اگر ڈیٹ اناؤنس ہو جاتی ہے تو تمام کانفلکٹس جو ہیں، جتنی بھی یہ ابہام ہے، یہ صورتحال ختم ہو جائے گی؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہوگی. اصل مسئلہ پڑے گا الیکشن دن اور الیکشن کے بعد. اصل مسئلے وہاں ہوں گے. ہر الیکشن کے بعد یہی ہوا ہے. جو ہاری ہوئی پارٹی ہے وہ نہیں مانتی، جو جیتی ہے وہ کہتی ہے سب کچھ ٹھیک ہے. ایسے ہی ہوا ہے، اب بھی ہوا ہے. کون سے آپ نے الیکشن ریفارمز کر دیے ہیں؟ کون سے آپ نے الیکشن کمیشن کے ریفارمز کر دیے ہیں؟ اسی لحاظ سے آپ نے الیکشن کرانے ہیں نا. تو وداؤٹ الیکشن ریفارم جو ہے یا دوسرے ریفارم جو ہے، آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کل اس پہ اعتراض نہیں ہو جائے؟ ٹھیک ہو گیا سر، آپ کا اوپینین آ گیا. ذرا لا اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، ہم عتیق الرسول صاحب سے جان لیتے ہیں. عتیق صاحب، سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ نگران وزیر اعظم نے جو بیان دیا ہے، آپ کی نظر میں یہ بیان درست ہے؟ جی عتیق صاحب، آپ مجھے سن پا رہے ہیں سر؟ عتیق صاحب کو آواز نہیں جا رہی. عبداللہ گل صاحب سے گفتگو کر لیتے ہیں، پھر عتیق رسول صاحب جیسے جوائن کریں گے ان سے بھی جان لیں گے. عبداللہ گل صاحب، یہ سوال رہ گیا تھا، آپ کو لگتا ہے یہ جو نگران وزیر اعظم نے بیان دیا ہے کہ میرے اختیار میں نہیں ہے، میرے اختیار میں ہوتا تو میں ڈیٹ اناؤنس کر دیتا، یہ بیان درست ہے؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ ان کو اس کا دیکھیں نا، ایک وزیر اعظم سے آپ ایک ایسا جواب چاہتے ہیں جو کہ آنسر ہو، یہ نہیں ہو کہ وہ ایک اور اس میں خود بھی ایک سوال پنہا ہو. آپ کو وزیر اعظم چاہیے تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ جی میں نے الیکشن کمیشن کو وہ خط لکھ سکتے تھے اس سلسلے میں، وہ چاہتے تو الیکشن کمیشن سے ملاقات کر سکتے تھے، کیونکہ وہ تو نگران ہیں، ان کا تو الیکشن میں انہوں نے ہی نہیں دینا. اور اسی طریقے سے وہ جو قانونی طریقے جو کہ آئین کے اندر درج ہیں ان کو استعمال کر سکتے تھے. وہ تھے وہ منسٹری آف لا کے ذریعے جو ہے ان تک روابط رکھ سکتے تھے، لیکن ایسا نہیں ہوا. ٹھیک، عبداللہ گل صاحب، عتیق صاحب ہمارے ساتھ آ گئے ہیں، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں ان سے بھی ان کا اوپینین جان لوں. عتیق رسول صاحب، سر سب سے پہلے تو یہی سوال آپ سے ہوگا کہ کیا نگران وزیر اعظم کا جو جواب ہے، جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے، وہ آئینی اعتبار سے درست ہے آپ کی نظر میں؟ قانون اس حوالے سے کیا کہتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو اما. دیکھیں، آئین میں جو ہے وہ درج ہے الیکشن کمیشن کی پاورز کا بھی، اور جو نگران سیٹ اپ ہے اس کی پاور بھی جو ہے وہ آئین کے اندر درج ہیں. آپ ایک بات یہ سمجھیں کہ جو خود ادھار پر چل رہے ہوں وہ کسی سے کیا پوچھ سکتے ہیں، وہ کسی سے کیا باز پرس کر سکتے ہیں. ان کا جو ٹرم اور جو ٹینیور ہے وہ آلریڈی جو ہے یوں سمجھ لیں کہ اس سمت میں جا رہی ہے. ایسی صورتحال میں یہ کب چاہیں گے کہ جو ہے وہ ایک الیکشن کمیشن جو انڈیپینڈنٹ باڈی ہے اس کے ساتھ اپنے معاملات کو جو ہے وہ بگاڑیں. باقی اگر آپ آئین کی بات کرتے ہیں 218 اس کی کلاس 3 جو ہے، اور اسی طرح 219 جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو انڈیپینڈنٹلی اختیار دیتی ہے کہ الیکشن کمیشن کا ہی اختیار ہے مکمل طور پر کہ الیکشن انہوں نے کنڈکٹ کروانا ہے. جو نگران وزیر اعظم ہے، جس طرح سے پہلے عبداللہ گل صاحب بھی بات کر چکے ہیں، ان کے پاس اس طرح کے اختیارات نہیں ہیں. ہاں، ایک تو اس پہ یہ بات ہو سکتی ہے کہ آئین انہیں کتنی اجازت دیتا ہے، تو آئین کے حوالے سے ان کے اختیارات محدود ہیں. لیکن یہ کیئر ٹیکر وزیر اعظم ہیں اور ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ انہوں نے فری، فیئر اور ایک ایکویٹیبل بہترین الیکشن جو ہے وہ کنڈکٹ کروانا ہے. اور اگر اس میں تاخیر ہو رہی ہے تو ان کی کوئی اخلاقی ذمہ داری بھی ہے. یہ 24 کروڑ عوام جو پاکستان کی ہے اس کے اوپر وزیر اعظم ہے، اور معاملات کو بہتر طریقے سے چلانا ان کی ذمہ داری ہے. اگر ان کی ناک کے نیچے کچھ غلط ہو رہا ہے تو بطور وزیر اعظم یہ کسی حوالے سے جو ہے وہ باز پرس کر سکتے ہیں. آئین اگر اس طرح سے اجازت نہیں دیتا، اخلاقیات کی کچھ ذمہ داریاں ہیں، یہ اپنی دود و قیود میں رہتے ہوئے ان سے پوچھے تو صحیح کہ جناب یہ چاہ کے کس سمت رہی ہے بات. ویسے تو جو معاملات ہیں وہ کہتے ہیں نا، ان کا ایک بڑا مشہور شعر ہے کہ کہیں کیا جو پوچھے کوئی ہم سے میر، جہاں میں تم آئے تھے کیا کر چلے. ان سے کوئی پوچھے کہ آپ کو نگران وزیر اعظم بنایا گیا تھا، آپ نے کیا کیا.
अच्छा अतीक साहब, आइन क्या कहता है? अभी वज़ीर आज़म की जिस तरह से हम बात कर रहे हैं, अब जैसे इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी बयान सामने आ गया, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ये कह रहे हैं कि 30 नवंबर तक हल्का बंदियों का प्रोसीजर कंप्लीट होगा, उसके बाद शायद डेट अनाउंस कर दी जाए। तो क्या आपको लगता है कि दिसंबर के पहले हफ्ते या मिड ऑफ दिसंबर में कहीं डेट अनाउंसमेंट हो ही जाएगी? क्योंकि अभी तक उस हवाले से कोई बात सामने नहीं आ रही, खामोशी है। देखिए, आगे बात हो चुकी है कि जब तक मामलात जो रिक्वायर्ड हैं ग्राउंड पर, ग्रास रूट लेवल पर, अगर वो सेटल नहीं होते तो फिर डेट इसी तरह से ताखीर का शिकार होती चली जाएगी। आइन के अंदर वाज़ेह तौर पर दर्ज कर दिया गया था, इमरजेंसी की सूरत में, खुदा ना खासा कुछ अनअवॉइडेबल अगर सर्कमस्टांसेस थे तो डेट जो है वो आगे हो सकती है। उसमें फिर आइन का आर्टिकल 254 जो है वो एक्टिव हो जाता है। लेकिन उमूमी तौर पर होना तो ये चाहिए था कि इलेक्शन जो है वो वक्त पर कंडक्ट होते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब जब एक मरतबा डिले हो गया तो जिस वजह से डिले हुआ है, जब तक वो मामलात क्लियर नहीं होंगे, सूरत-ए-हाल इनके मतलब के उसमें नहीं आएगी, तब तक इलेक्शन होते नजर नहीं आ रहे। आइन के मुताबिक इलेक्शन को, कमीशन को जो है वो अनाउंस कर देना चाहिए था। ये कोई ऐसी जो है वो सूरत हाल तो नहीं है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो ये कहता फिरे कि हम दिसंबर में करवा लेंगे, हम जनवरी में करवा लेंगे, जनवरी में ना हुआ तो हम फरवरी में करवा लेंगे, अगर ना हुआ तो हम आगे से 4 महीने लेट कर देंगे। ऐसा नहीं होना चाहिए, ना ये आइन के अंदर दर्ज है। वहां पर तो जो दर्ज था नहीं हुआ। ठीक हो गया अतीक साहब, आपका ओपिनियन भी आ गया। जरा इस बुनियादी सवाल के हवाले से पब्लिक पोल को डिस्कस कर लेते हैं। वज़ीर आज़म तारीख का ऐलान नहीं कर सकते तो क्या इलेक्शन कमीशन से तारीख का पूछा भी नहीं जा सकता? 83% को ऐसा लगता है कि वज़ीर आज़म की स्टेटमेंट दुरुस्त नहीं है, जबकि 17% मानते हैं कि उनकी स्टेटमेंट दुरुस्त है। नाज़रीन, हम एक ब्रेक की जानिब बढ़ रहे हैं, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में आपको एक मरतबा फिर से कहेंगे खुश आमदीद। बढ़ेंगे एक और टॉपिक की जानिब और आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट बार के इंतखाबात में पोलिंग का सिलसिला जारी है। कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। 2 ग्रुप्स हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर की पोजीशन के लिए, हामिद खान ग्रुप और आसमा जहांगीर ग्रुप में कांटे का मुकाबला जो है वो मुतवक्के है। किसकी जीत होगी, कुछ ही देर में अनाउंसमेंट भी मुतवक्के है। लेकिन हालात किस तरफ जा रहे हैं, अगर इन दोनों में से जो भी ग्रुप जीतता है, जब सदर की पोजीशन की बात होती है तो फिर एक अथॉरिटी की पोजीशन की बात होती है। अथॉरिटी जब आती है तो फिर मुल्क में कानून की बालादस्ती को हम डिस्कस करते हैं। ऑलरेडी जो सिचुएशन है इस वक्त मुल्क में और प्रीवियस जितने भी एक्सपीरियंसेस हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए ज़रा गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि इस वक्त क्या सूरत हाल है, आने वाला वक्त कितना अलार्मिंग है, क्या इंडिकेट कर रहा है कि क्या कानून की बालादस्ती को जो है वो मुल्क में इसको कामयाबी के साथ आगे लेकर चलाया जा सकेगा, नहीं चलाया जा सकेगा, कौन जीतेगा, कौन हारेगा। अतीक रसूल साहब, क्योंकि ये टॉपिक आपसे बहुत रेलेवेंट है तो मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी। जैसे कि बताया जा रहा है कि 2 ग्रुप्स हैं जिनमें कांटे का मुकाबला मुतवक्के है, किसकी जीत एक्सपेक्टेड है? देखिए, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जो है वो, पहले तो इसकी अहमियत को आप अगर देखें तो ये जो सीनियर मोस्ट लॉयर्स हैं पाकिस्तान के, उन पर मुश्किल ये जो है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है। और इसमें पूरे पाकिस्तान से जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर लॉयर्स हैं, सुप्रीम कोर्ट के लॉयर्स हैं, वो इसके मेंबर्स हैं और उनका ये जो है वो इलेक्शन होता है हर साल। और इसमें जाहिर है जिस तरह से आप देख सकते हैं कि पूरे पाकिस्तान से इनकी नुमाइंदगी है और ये तरीन वकला में से हैं। और फिर इसी तरह इनका एक बड़ा ज़बरदस्त ये जमहूरी सिलसिला है इलेक्शन का, हर साल जो कंडक्ट होता है। और इसमें 2 बड़े ग्रुप, एक हामिद खान ग्रुप और एक आसमा जहांगीर ग्रुप जो है वो इसमें जो है वो एक दूसरे का मुकाबला करते हैं। देखिए, इस जब जो तहरीक थी जो चीफ जस्टिस साबिक इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की, उसके बाद से जो है ये इस इलेक्शन की अहमियत इतनी ज़्यादा बढ़ी कि आप देख सकते हैं कि छोटी सी किसी तहसील और छोटे किसी इलाके में भी जो है वो आप इस इलेक्शन को गौर से देखा जाता है कि कौन सा ग्रुप जो है वो इलेक्शन जीतने के बाद सामने आता है। क्योंकि जब ये बॉडी इलेक्ट हो जाती है तो फिर आपने भी देखा कि बहुत सारी ऐसी आईनी जो है वो रिट्स पिटिशंस हैं कॉन्स्टिट्यूशनल, और चाहे वो इलेक्शन के हवाले से हों, चाहे वो ह्यूमन राइट्स के हवाले से हों, चाहे वो दीगर किसी अहम मुल्की इशू पर हों, तो वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जो है वो अपना किरदार अदा करती नजर आती है और इसमें बाकायदा जो है वो फरीक बनती है। तो इस हवाले से इसकी अहमियत तो जो है वो मुसलमा है। बाकी जहाँ तक मामला है ग्रुप्स का, तो इसमें जाहिर है जो बॉडी इलेक्ट होकर आती है उनके भी कुछ अपने नजरियात हैं, लेकिन एक चीज बड़ी वाज़ेह है, वो ये है कि जब भी बात होती है
सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की या लॉयर्स की जो इलेक्टेड बॉडी है, तो वो अपना फोकस लेकर आते हैं कॉन्स्टिट्यूशन को, फंडामेंटल राइट्स को, ह्यूमन राइट्स के इश्यूज को, और पाकिस्तान के अंदर जो आइन और कानून की बालादस्ती है उसको। तो एक चीज बड़ी वाज़ेह है कि जहां पर भी चाहे दोनों ग्रुप में से जो भी जीत के आएगा वो इस बात को बहरहाल इंश्योर करेगा। टू सम एक्सटेंट जो है वो देखा ये जाता है कि जब ये जो इलेक्टेड प्रेसिडेंट है और सेक्रेटरी है, ये कैबिनेट है, वो किसी एक तरफ अगर टिल्ट करते नजर आते हैं तो वो भी सूरत-ए-हाल वाज़ेह हो जाती है। तो अभी तक ये तो नहीं कह सकते कि कौन सा ग्रुप जो है वो इस तरह से अक्सरियत देगा, क्योंकि माजी में हमने देखा कि 4-5 साल एक ग्रुप जीता रहा, फिर उनको ब्रेक लगी, दूसरे ग्रुप की तरफ सूरत-ए-हाल आ गई। अब जो लास्ट ईयर पॉलिटिकल सिचुएशन रही है उसमें शायद मेरा ख्याल जो है वो ऐसा है कि जो हामिद खान ग्रुप है शायद वो जीत जाएगा। ठीक हो गया, ये तो एक्सपेक्टेशंस हैं, देखते हैं कि रिजल्ट्स क्या कहेंगे। पोलिंग का सिलसिला जारी है। अतीक साहब, ये भी आपसे जानना चाहेंगे, नए सदर के लिए जब वो इलेक्ट होकर आते हैं कितना ज़्यादा चैलेंजिंग है कि वो बार को मुत्तहिद करके रखें, क्योंकि बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स भी रेज होते हैं और आप इससे वेल नोन हैं कि कितने सारे क्लैशेस भी आ जाते हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स भी आ जाते हैं। कितना चैलेंजिंग है ये नए सदर के लिए? मैं खुद चूंकि बार एसोसिएशन का जो है वो जनरल सेक्रेटरी का मैंने इलेक्शन कंटेस्ट किया और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने मुझे कामयाबी दी, तो मैंने अपनी सतह पर जो है वो जब देखा और वकला की इलेक्शन की ये खासियत मैंने देखी है कि चाहे वो डिस्ट्रिक्ट बार का इलेक्शन हो, चाहे वो हाई कोर्ट बार का, चाहे सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन हो, तो इलेक्शन जीतने के वेरी नेक्स्ट डे जब कैबिनेट जो है वो अपने मामलात को हैंड ओवर कर लेती है तो वहां पर फिर ग्रुपिंग जो है वो इस हवाले से खत्म हो जाती है। वहां पर फिर एक बात होती है कि वकला के कॉज के लिए, और जब आप सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं तो वहां पर फिर आइन और कानून की बालादस्ती के लिए जो है वो अपने मामलात को आगे लेके चलते हैं। बार के अंदर कुछ छोटी मोटी अगर उनकी जो है चपकलिश वगैरह हो तो वो एक अलग चीज है, लेकिन इन जनरल अगर आप बात करते हैं तो वहां पर छोटे इश्यूज को छोड़ के वो असल जो मेजर इश्यूज हैं जो आइन और कानून की बालादस्ती के हवाले से हैं उन पर फोकस करते हैं। ठीक हो गया अतीक साहब, आपका ओपिनियन आ गया। अब्दुल्ला गुल साहब, आप क्या कहेंगे? आम इंतखाबात तो हो नहीं रहे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात हो रहे हैं जिनमें पोलिंग का अमल जारी है। सर, जिस तरह से हम अभी बात कर रहे थे, इस वक्त कितनी चैलेंजेस हैं नए सदर के लिए जब उनका इंतखाब होता है और ये कंप्लीट होता है प्रोसीजर, तो बार को मुत्तहिद रखना तो जहां एक चैलेंज है वो तो एक्सेप्टेबल है, लेकिन साथ ही यकीनन ये सूरत हाल, इसको मैनेज करना कि कानून की बालादस्ती पूरे मुल्क में कायम हो सके, इसमें कितना किरदार अदा करना होगा और उसकी क्या अहमियत देख रहे हैं आप? देखिए, ये बहुत ही ज़ाहिर है रियासत भी इसके अंदर इन्वॉल्व होती है एक किस्म की, क्योंकि रियासत को आने वाले वक्तों में मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। और हमने देखा है कि अक्सर औकात जो है बार बेंच और रियासत का आपस में टकराव भी रहता है। ये ठीक है, ये अच्छी बात होती है, छोटा मोटा नोक झोंक चलते रहना चाहिए, लेकिन ये देखने में आ रहा है कि इसमें सियासी पार्टियों ने जब से कदम रखना शुरू किया है तो नतीजा ये हुआ कि इसको भी सियासत का अखाड़ा बना दिया गया और बड़े नाखुशगवार वाक़यात, फायरिंग के वाक़यात, मार पिटाई के वाक़यात, इस किस्म के अमूमन जो वकला के बरादरी है उसके हवाले से देखने में आते हैं, जो मेरे ख्याल में किसी सूरत भी एक अच्छा इंप्रेशन इसलिए नहीं छोड़ते क्योंकि ये कानून के रखवाले हैं। और कानून के रखवालों से अगर जो वो लोग जो उनसे उम्मीद लगाते हैं और वो जब इस किस्म के मामलात के अंदर इन्वॉल्व होते हैं तो एक बहुत ही बैड इंप्रेशन जो है अवाम नास तक जाता है। अब एक तो ये बात हो गई, दूसरी बात ये हो गई कि इसके अंदर पैसे का बेबहा इस्तेमाल हो रहा है। वो पैसा जो है क्या शख्सी तौर पर आ रहा है या ये पैसा जो है वो दूसरी सियासी पार्टियां जो है वो लगा रही हैं। तो नज़र ये आता है कि सियासी पार्टियों ने अपने लोगों को रखा हुआ है, वो उनके केस को प्लीड करते हैं, ना कि वो रियासत या पाकिस्तान या कानून या बेंच की नुमाइंदगी करते हैं। जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर वाकयात हुए आज से कुछ अर्सा कबल, जब तक पिछले चीफ जस्टिस मौजूद थे तो बड़ा वाज़े एक डिवाइड था। मेरा ख्याल है जो इस टाइम पे जो चैलेंजेस हैं उनमें सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि मुल्क के अंदर जो इस टाइम पे एक अदम तहफ़्फ़ुज़ उसको यकीनी बनाना और कानून की बालादस्ती को गरीब आवाम का जो है वो नुमाइंदा बनना और साथ ही साथ जो है आइन की सही तौर पर तशरीह करना, ना कि किसी सियासी जमात का आलाकार बन के अपना भी जो है वो इमेज खराब कराना और काले कोट को भी जो है। सर, ये बड़ी इंपॉर्टेंट आपने बात की कि जहां अपने इमेज की और इस काले कोट की इमेज को बरकरार रखना उनका काम है, वहीं नए सदर पर यकीनन ये भी एक बहुत भारी जिम्मेदारी है कि वो जजेस पर होने वाली तनकीद का भी दिफा करें।
جی بالکل, ججز کو دیکھیں نا مختلف قسم کی تنقید کا سامنا ہے. کچھ شاید وہ جو بے جا تنقید ہے اس کو جو ہے وہ اس انداز کے اندر نہیں لے جایا جا رہا, بلکہ ایسا تاثر قائم کیا جا رہا ہے کہ شاید یہ ایک علیحدہ کوئی فورس بن گئی ہے. اور ہم نے دیکھا ہے کہ متعدد بار انہوں نے حملے بھی کیے, انہوں نے جو ہے وہ سرکاری مشینری کو نقصان پہنچایا. کیونکہ اچھا میرا خیال ہے کہ یہ جو ایک جب چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک بہت اچھا کردار ادا کیا جب انہوں نے تمام جج صاحبان کو پہلے دن جو ہے وہ بٹھایا اور لائیو جو ہے وہ ٹیلی کاسٹ کیا, اس سے ایک ادارے کا امیج جو تھا وہ بحال ہوا. اس طرح سے کچھ میجرز ان کو لینے پڑیں گے. اگر یہ نہیں کریں گے, اور صرف یہ نہیں کہ کیونکہ یہ ایک ہمارا وکیل بھائی ہے اس کے لیے ہم نے ہر رائٹ اور رانگ کو دیکھے بغیر جو ہے اس کی مدد کرنی ہے, بلکہ اس لیے کہ قانون اور آئین کے مطابق وہ چاہے جج ہیں, چاہے وہ افواج پاکستان ہے, چاہے وہ ریاست پاکستان ہے, وہ حکومت پاکستان ہے یا عام انسان ہے, ان سب کے لیے جو ہے ایک ایسا رہنما بننا پڑے گا جس سے جو ہے وہ آئندہ آنے والے وقتوں میں ان کا امیج جو ہے اس کے اوپر لوگوں کا اعتماد بحال ہو سکے اور لوگ ان کو قدر و منزلت کی نگاہ سے دیکھیں, نہ کہ وکلا گردی کے نام ان کو دیے جائیں. یہ بہت بری بات ہے کیونکہ وکیل بہت بڑا کردار رکھتے ہیں پاکستان بنانے میں. وکیل جو ہیں وہ ایک پڑھے لکھے لوگ ہیں اور ان کی ہمیں بہت عزت, لیکن ان کے نام سے جو منسوب چیزیں آ رہی ہیں وہ میرے خیال میں قطعی ان کے لیے اچھا نہیں ہے. ان کا امیج عوام کے اندر خراب ہوتا جا رہا ہے, نوجوان نسل کے اندر جو ہے وہ طرح طرح کے سوالات اٹھ رہے ہیں. میرا خیال ہے یہ وہ جب ان کو اس کے اوپر بہت احتیاط اور تدبر سے کام لینا پڑے گا. حامد خان گروپ صاحب کا جو ہے مجھے نظر آ رہا ہے کہ ان کو جو جیسے ابھی ہمارے بھائی نے بھی بولا, مجھے لگ رہا ہے کہ کے حوالے سے معاملات جو ہے وہ بہتر ہو جائیں گے, کیونکہ ظاہر ہے اس کے اندر بہت سارے سٹیک ہولڈرز ہیں, کچھ نظر آتے ہیں اور کچھ نظر نہیں آتے. ٹھیک ہو گیا. عبداللہ گل صاحب آپ کا اوپینین آ گیا. بریگیڈیئر صاحب, جس طرح سے ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ کسی بھی پروفیشن کو اگر ہم اپنے ملک میں دیکھیں تو اس کی عزت کرنا, اس کا احترام کرنا, اس کا لحاظ کرنا یقیناً ہر ایک کی رسپانسبلٹی ہے. جب وکلا کے کردار کی بات آتی ہے, ججز کے کردار کی بات آتی ہے, یقیناً ان کا کام جب ہم دیکھتے ہیں تو انصاف کے بول بالا سے لے کر ساتھ ہی ساتھ قانون کی بالادستی میں بھی ان کا اہم کردار ہے. اب ان کے جس طرح سے الیکشن ہو رہے ہیں اور حامد خان گروپ کو لگ رہا ہے کہ ان کو کامیابی بھی ملے گی موسٹ ایکسپیکٹڈلی, تو آنے والا وقت نئے صدر کے لیے کتنا چیلنجنگ آپ دیکھ رہے ہیں, اور آپ کو کیا لگتا ہے, کیا سجیسٹ کرنا چاہیں گے, کن کن گراؤنڈز پر, کن کن ٹارگٹس کو انہوں نے اچیو کرنا ہے؟ جنرل حمید گل صاحب کہتے تھے کہ اوریجنل سن جو ہے جس سے کہ تمام ہمارا سلسلہ خراب ہوا تھا, وہ چیف جسٹس منیر 1954 کی جو ججمنٹ تھی وہ دن اور آج کا دن جو جوڈیشری جو ہے اس نے اپنا ریپوٹیشن اور پریسٹیج قائم نہیں کیا, بلکہ یہ جب لائرز موومنٹ شروع ہوئی اور اس کے بعد سے پھر جو جوڈیشل ایکٹیویزم آئی, تو نہ یہ کہ جوڈیشری کی ساخت پہ یہ بیٹھی, اس کے ساتھ ساتھ جو وکلا جو کہ اسی لائر موومنٹ میں ان کی پریسٹیج بہت بڑھ گئی تھی 2007 میں اور 2009 تک یہ چلی, اور کئی وکلا جو تھے وہ بہت زیادہ پرومیننٹ اس میں ہیروز بن کے ابھرے تھے, لیکن اس کے بعد جو ہے معاملہ دوسری طرف چلا گیا. اور آج جو حالات ہیں اس میں آپ کی جس طرح جوڈیشری پولیٹیسائز ہو گئی ہے, آپ کے تمام اسٹیٹ انسٹیٹیوشن جو پولیٹیسائز ہو گئے ہیں, یہ وکلا برادری جو ہے یہ بھی پولیٹیسائز ہو گئی ہے. یہ جو اتنے بڑے جو دو گروپس جو آج ہاتھیوں کی طرح جو ابھی لڑ رہے ہیں اور مقابلے میں ہے, تو یہ تو آپس میں ان کو حلیف ہونا چاہیے تھا, نہ کہ حریف. ادھر آسما گروپ اور ادھر سے حامد خان گروپ, اور یہ کہ جی کیسے ہم پچاڑیں, اور ان کو بیک کون کر رہا ہے, ان کو فنڈنگ کون کر رہا ہے, یہ ہم سب کو پتہ ہے, کیونکہ انہوں نے ہی ان کی جو ہے نا آگے جو ہے نا پولیٹیکل پارٹیز کو تقویت پہنچانی ہے, ان کے کیسز جیتنے ہیں. آج وہ پی ٹی آئی کے لیے جو ہے نا ایک گروپ جو ہے نا وہ اس کے پیچھے ہے, دوسرے پی ایم ایل این گروپ کے پیچھے ہے. تو یہ جس طرح کے پولیٹیشنز نے ارسپانسبلی بہیو کیا ہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو وکلا برادری جو صحیح کہا کہ یہ تو ہماری بڑی پڑھی لکھی ایک جو ہے نا ہے جو اینٹی ہے, اس کو اس طریقے سے رسپانسبل بیہیویئر ان کا نہیں رہا. اور جس طریقے سے واقعات ہمارے سامنے یہ ہوئے 2007 کے بعد سے,
یہ ہمارے سامنے ہے کہ نہ انہوں نے ججوں کی عزت رکھی، نہ پولیس والوں کی، نہ کسی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی، زورہ وردی. یہاں تک کہ ایک سٹیج آئی کہ ان کو ایک ٹیررسٹ اینڈ بلیک کوٹس جو ہے یہ القاب ان کو یہ دیے گئے. تو اس کے اوپر تو کوئی ریفارمز کی بات نہیں ہوئی. یہاں تو ابھی کوئی نہیں آتی، صرف الیکشن جیتنے کی جو ہے یہ بات ہو رہی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے، یہ آپ الیکشن ضرور کروائیں اور اس میں اپنا پورا زور بھی لگائیں، لیکن جو آپ کے بیسک آپ کو دیا گیا رول آف لا، آپ نے رول آف لا کو دفاع کرنا ہے، نہ یہ کہ اس کے برعکس جو ہے اس کو خراب کرنا ہے. یہ میرا صرف پوائنٹ آف. اچھا سر، جس طرح سے آپ بات کریں بڑی اہم بات ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ سے ہی جاننا چاہوں گی، اب یہ جو نئے سپریم کورٹ بار کے صدر منتخب ہونے جا رہے ہیں، ان کا سٹانس اور ان کا جو ہے ان کا جو منشور ہوگا، اس کا آپ سمجھتے ہیں اہم کردار عام انتخابات میں بھی دکھائی دے گا؟ ضرور ہوگا. عبدالقدوس صاحب جو ہیں، جو سپریم کورٹ بار کونسل کو یہ کر رہے ہیں بالکشن، اگر وہ شوکت صاحب جیتتے ہیں تو ان کا بھی تو الیکشنز تو بہت سب کے لیے ضروری ہیں. ایوری ون ول پلے اٹس پارٹ. یہ سارا جو یہ چیز یہ جو ہو رہی ہے یہ کس کے لیے ہو رہی ہے؟ یہ اگلے الیکشن جو ایک بہت بڑی ایک بازی لگے گی جس میں بہت بڑے سٹیکس انوالوڈ ہیں، جس میں کہ پولیٹیکل پارٹیز انوالوڈ ہیں، بیوروکریسی انوالوڈ ہے، انڈسٹریز، بزنس مین، سارے ملٹری اسٹیبلشمنٹ، یہ سب انوالوڈ ہیں، لائرز بھی انوالوڈ ہیں، مافیاز بھی انوالوڈ ہیں. پیسہ بہت لگتا ہے. آج بھی جو الیکشن ہو رہے ہیں اس میں بھی بہت زیادہ پیسہ لگا ہے. تو یہ چیزیں تو یہاں چل رہی ہیں. اور یہ میں نہیں، یہ میں بالکل نہیں کہوں گا کہ یہ بہت اچھا ہو رہا ہے. جہاں پیسہ لگے گا تو وہاں پر ایمان اور وہ جو آپ کے جو صحیح جو ویلیوز ہیں، لاز ہیں، وہ تو سب پھر ختم ہو جاتے ہیں نا جی. پھر اپنا ذاتی مٹیریل انٹرسٹ آ جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا بریگیڈیئر صاحب، آپ کا بھی اوپینین آ گیا ہے. بیسٹ آف لک ٹو بوتھ گروپس. اور حامد خان گروپ جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ ان کے سکسیسفل ہونے کی ایکسپیکٹیشن زیادہ ہیں، تو ہم دونوں گروپس کو جو ہے وہ بیسٹ وشز دیں گے اور آنے والے صدر کو بھی پیش کی مبارکباد بھی پیش کرنا چاہیں گے. اور یہی امید ہے، جس طرح سے سابق صدور نے ملک میں قانون کی بالادستی میں اپنا کردار ادا کیا اور اس کو یقینی بنایا، آنے والا وقت بھی اتنا ہی مطمئن ہوگا اور اتنا ہی اچھا ہوگا. ذرا پبلک پول کو اگر ہم ڈسکس کر لیں اسی سوال کے حوالے سے، جو ہمارا سوال تھا کہ سابق صدور نے ملک میں قانون کی بالادستی میں کردار ادا کیا، تو 14% کو ایسا لگتا ہے جی ہاں، جبکہ 86% اس کی نفی کر رہے ہیں. ناظرین ہم ایک بریک کی جانب بڑھیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. بڑھیں گے آج کے تیسرے ٹاپک کی جانب اور بات کریں گے فلسطین اور اسرائیل کشیدگی کے حوالے سے. دن بدن اس میں سنجیدگی نظر آ رہی ہے. کچھ ایکسپیکٹیشنز یہ تھیں کہ شاید جنگ بندی ہو جائے گی، فوری جنگ بندی پر اسرائیل کو راضی کر لیا جائے گا، کیونکہ اگر ہم پریویس ایکسپیرینسز دیکھیں تو ایسا ہی کہا جاتا ہے کہ یہ پراکسی وار ہے، کچھ دن یہ تیز چلے گی، کچھ دن اس میں جو ہے وہ سلو موشن دیکھیں گے ہم، پھر اس کے بعد ایک مرتبہ پھر سے اس کے اندر جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ کوئی تیزی آ جائے. لیکن اب صورتحال کچھ ڈیفرنٹ نظر آ رہی ہے. اس مرتبہ کی اگر ہم بات کریں تو اسرائیل نہ صرف جنگ بندی پر راضی نہیں ہو رہا، بلکہ وہ اپنے جو حملوں کا سلسلہ ہے وہ بھی جاری رکھے ہوئے ہے، یعنی کہ وہ جارحیت اور بربریت کا سلسلہ بھی جاری رکھے ہوئے ہے. ناظرین اب یونیسیف کی اگر رپورٹ کی ہم بات کریں تو غزہ میں ہر 10 منٹ میں ایک بچہ شہید ہو رہا ہے. یہ افسوسناک صورتحال ہے. یقیناً اس پر سنجیدگی سے، جہاں ہم مسلم ممالک کی بات کریں کہ ان کو یونائٹڈ ہو کے ایکشن لینا ہوگا، اپنا جو ہے وہ مطالبہ سامنے رکھنا ہوگا، وہیں مغربی دنیا کو بھی یقیناً اس پر انسانیت جو ہے وہ دکھانی ہوگی کہ یہ انسانیت کی بقا کی بات ہے. یہاں پر انسانیت کا قتل عام ہو رہا ہے. اگر فلسطینیوں کے ہم یہ کہا جائے کہ جینوسائیڈ ہو رہا ہے، نسل کشی کی جا رہی ہے، تو یقیناً یہ بات غلط نہیں ہوگی. اور شاید اسرائیل کا اب یہی مقصد ہے، یہی اس کی انتقامی کارروائی ہے. ذرا اپنے مہمانوں کی جانب بڑھتے ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کہ ہتھیاروں کے بلبوتے کیا اسرائیل اپنے مقاصد میں کامیاب ہو پائے گا یا پھر اس کو کوئی لگام ڈال سکتا ہے. اگر امریکہ اور اس کے اتحادی ان کی پشپناہی نہ کریں تو کیا اسرائیل اتنی پوزیشن رکھتا ہے، اتنی اسٹرینتھ ہے اس کی کہ وہ اکیلے ہی اپنے مقاصد کو جو ہے وہ اپنے مذموم مقاصد کو اگر کہا جائے تو اس کو پورا کرنے میں کامیاب ہو پائے گا؟ بریگیڈیئر صاحب آپ سے کنٹینیو کرنا چاہوں گی. سر کیا لگ رہا ہے آپ کو یہ جو اسرائیل کی صورتحال ہے اس وقت کہ وہ سیز فائر سے بھی رضامندی نہیں ظاہر کر رہا اور ایسا بھی نہیں لگ رہا کہ آنے والے وقت میں وہ اپنی کشیدگی کو کم کرے گا، اس کی بربریت اور جارحیت تو دن بدن اس میں اضافہ ہی ہوتا دکھائی دے رہا ہے؟ جی وہاں تو اس وقت قیامت صغریٰ ہے. ہر منٹ جو ہے وہاں پر
یا شہید ہو رہے ہیں یا زخمی ہو رہے ہیں. میرے پاس جو یہ فگرز ہیں اس وقت شہید 8,000 سے زیادہ ہو گئے ہیں, جو بچے ہیں 3,324 ہیں, جو بچے جو انجرڈ ہیں وہ 6,000 ہیں. تمام ہسپتال اس وقت بند ہو چکے ہیں, ہر طرف کی جو امداد وغیرہ جو ہے وہ بند ہے, وہ بالکل جو بسیج ہیں. گراؤنڈ افینسو جس طریقے سے جو چلنا چاہیے تھا وہ نہیں ابھی تک چلا, لیکن ایئر بامبنگ اور سمندر کی طرف سے بھی جو بامبنگ جو ہے وہ جاری اور ساری ہے, کیونکہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ اپنے تمام مقاصد جو ہے اب وہ ایئر کی سے ہی وہ ہے مقاصد پورے کر لیں. لیکن میری نظر میں یہ جو ہے ایئر سے کوئی جنگ نہیں جیتی گئی. ہمیشہ اٹ ہیز ٹو بی دی گراؤنڈ افینسو. گراؤنڈ افینسو کے لیے اس وقت نہ ہی یہ کہ جو سینر ایلیمنٹس ود ان اسرائیل ہے, جو جوز ہیں, جو امریکنز ہیں, ایون یورپین یونین میں جو ہے وہ ان کو تنبیہ کر رہے ہیں کہ یہ بلنڈر نہیں کرنا, یہ مسٹیک نہیں کرنا کہ اگر حماس نے اتنی تیاری کر کے وہ پہلی دفعہ جو کہ تمام عرب ممالک جو ہے وہ جو نہیں کر سکے وہ اس نے کیا اور آپ کے اندر جا کے اس کو نقصان پہنچایا, اور آج بھی جو ہے وہ اپنے ہتھیار نہیں پھینک رہا اور وہ مزاحمت کر رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ ہم لڑ رہے ہیں, اور جو پیلسٹینینز ہیں جو غازہ میں جو ہیں وہ ہتھیار وہ تیار نہیں ہے کہ ہم حماس کو ہم چھوڑ دیں اور سرنڈر کر دیں فلانا ہے, وہ بھی وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. یہی سب سے بڑی ان کی جیت ہے اور وہ سب سے بڑی ان کی فتح ہے. اور جو آج فتح جو ہو رہی ہے ادھر غازنس کو, وہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل اوپینین جو ہے وہ اچانک تبدیل ہونا شروع ہو گیا ہے. آج اسرائیل کو ملٹری پاور جو ہے نا وہ نہیں بچا سکتا. جو سب سے بڑا اس کو خطرہ ہے اس وقت سوشل میڈیا اور انٹلیکچوئل وار ہے, اور جو جوز کا اپنا رسپانس ہے ورلڈ وار میں, اس نے جو ہے نا اس کو بالکل بے بس کر دیا ہوا ہے. وہ اب کیا کرے اس کو, امریکہ اینی ون ایلس کانٹ فائٹ دی بیٹل آف مائنڈس. جو سوشل میڈیا کی جو وار ہے وہ ایک ایک منٹ کی جو خبر دے رہے ہیں, جو اصلی چہرہ جو آج تک اسرائیل کا نہیں دکھا سکتی وہ یہ دکھا رہے ہیں. یہ اس کی سب سے بڑی جو ہے یہ جو ہے نا یہ ڈیفیٹ ہے, اور یہ آگے اب بڑھے گی. یہ کب تک جو ہے یہ ہمارے اسلامک برادر جو ہیں اس طرح سمن بکن جو ہے نا خاموش رہیں گے, یہ اپنے ہی لوگوں سے یہ مجبور کر دیے جائیں گے. ان کو بھی ایکٹیویٹ ہونا پڑے گا. جہادی گروپ تو ایکٹیویٹ ہو چکے ہوئے ہیں, تو یہ نہ کہیں کہ جی وہ ابھی جو ہے زور بازو کے ساتھ جو ہے اپنے تمام مقاصد جو ہے وہ حل کر لے گا. ٹھیک ہو گیا بریگیڈیئر صاحب, آپ کا اوپینین آ گیا. عبداللہ گل صاحب, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اب سے کچھ دن قبل ہم جب بات کرتے کہ کیا فوری جنگ بندی اس کا واحد حل ہے, کیا اسرائیل اس بات پر رضامند ہو جائے گا کہ سیز فائر کر لیا جائے, جیسے کہ دیگر ممالک کی جانب سے مطالبات بھی کیے جاتے ہیں. اب تو اسرائیل جو ہے وہ کلیئر اینڈ کٹ کہہ چکا ہے کہ ہم ابھی جنگ بندی نہیں کرنے کے موڈ میں. تو پھر آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ کشیدگی جو ہے وہ دیگر ممالک تک پھیلے گی؟ کیونکہ کچھ ایسے بھی خدشات ظاہر کیے جا رہے تھے کہ یہ جنگ دیگر ایریاز کو, دیگر خطے کو بھی اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے. عمر صاحب, آپ کو یاد ہوگا کہ آپ کے پروگرام میں میرے خیال میں غالباً جنگ کا یہ دوسرا دن تھا جب آپ کے پروگرام میں میں نے بات کی تھی اور یہ کہا تھا کہ یہ جنگ فوری بند نہیں ہوگی, نمبر 1, اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کا علاقہ جو ہے وہ بہت وسطی میں نہیں رہے گا بلکہ یہ مشرق کے وسطی کے نکل. اب جو روسی صدر ہیں ان کا آپ نے دیکھ لیا کہ بڑا واضح انہوں نے موقف لیا کہ فل فلیجڈ فلسطینی ریاست. اس کا کیا مطلب ہے؟ دوسری طرف داغستان کے اندر باقاعدہ ایئرپورٹ پہ جس طریقے سے لوگ توڑ کے سیکیورٹی کراس کر کے آگے آ گئے اور جہاز تک پہنچ گئے اسرائیلیوں کے, تو پھر یہ کیا تھا؟ یہ تو مغرب سے آیا نا. کل جاپان کے اندر اتنا بڑا پروٹیسٹ تھا جو جاپانیوں نے نکالا تھا اور وہاں مسلمان نہیں تھے, تو وہ کون لوگ تھے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو مغرب کے اندر جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, جو یو کے میں ہو رہا ہے, کیا یو کے گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے جمہور کی آواز سننے کے لیے تیار ہے؟ بریگیڈ صاحب تو بہت اچھا ہیں, بڑے پڑھے لکھے قابل آدمی ہیں ماشاءاللہ. ان کو یاد ہے کہ ٹونی بلیئر کے جب نکلا تھا تو 10 لاکھ لوگ جو ہے انہوں نے پروٹیسٹ کیا تھا یو کے اندر کہ آپ یہ عراق کی جنگ مت جائیں, آپ نے ظلم کیا ہے, لیکن اس نے نہیں مارا. تو اس کا مطلب ہے جمہوریت وہاں سب جو ہے تیل لینے چلی گئی. ابھی جو یہ سلسلہ ہو رہا ہے جس طرح سے ابھی بات کی گئی, دیکھیں گراؤنڈ افینسو کی ان کے سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ اس ٹائم پہ ایک بات جس کو ہم نظر انداز کر رہے ہیں, جو 2023 کا ایک فروری کا جو انہوں نے سروے ہے اسرائیل کا, اس میں 62% اسرائیلی جو ہیں وہ اسرائیل میں رہنا ہی نہیں چاہتے.
क्योंकि वो एक सिक्योरिटी थ्रेट बन गया उनके लिए, वो एक सिक्योरिटी स्टेट बन के रह गया। अभी भी हमास जो है वो इसराइल के अंदर जंग कर रही है, वो खत्म नहीं हुई। पहली बात यह है कि ग्राउंड ऑफेंसिव लॉन्च करने से पहले उनको ये समझना पड़ेगा कि ये जंग तो अभी उनके पास चल रही है। दूसरी बात यह है कि इस वॉर थिएटर के अंदर जो है वो आगे वुसअत आएगी। लेबनान, और आप देखें कि जिस तरह सीरिया के अंदर हुआ, और फिर ये तो उन्होंने खुद कहा कि मिसाइल फायर हुए, 4 मिसाइल जो है वो निशाने पे नहीं लगे और 1 निशाने पे लग गया, 4 को उन्होंने डिफ्यूज। तो ये क्या हो रहा है? इसका मतलब यह है कि बहुत जल्द आपको नजर आएगा कि एक सेकंड सर्ज जो है हमास की जानिब से वो आएगी। ये आनी है, ये लामोहल्ला आनी है। फिर जो सोशल मीडिया है या दीगर है, आप देखें अभी बड़ा जो बीबीसी या CNN दिखाते हैं बड़े तरीके से, 15 आदमी गिन के नहीं होते जो इसराइल के हक में जो है नाराबाजी कर रहे होते हैं, और लाखों लोग जो है वो सड़कों पे खड़े होते हैं और वो जो है फलस्तीन के झंडे लहरा रहे होते हैं। तो इसका मतलब यह है कि पूरी जो अभी जो इसी तरीके से जो प्रेसिडेंट ब्राजील के हैं उन्होंने बड़ा सख्त बयान दिया, जो नॉर्थ कोरिया के किम जोंग उन हैं उन्होंने जो है बड़ा जबरदस्त किस्म का बयान दिया। आहिस्ता आहिस्ता स्टेट, और जो चाइना का इस टाइम पे रद्द अमल है। देखिए असल मसला ये है कि मैं अक्सर ये जुमला कहता हूं, बल्कि आज फिर कहूंगा कि मुझे अफसोस ये नहीं है कि जो इसराइल है वो भेड़िया है। मुझे अफसोस इस बात का है कि हम जो तमाम मुसलमान मुमालिक हैं और जिनके पास तमाम ताकत है, हम भेड़ बन के रह गए। एग्जैक्टली सर, बिल्कुल। ये यूनिटी क्यों नहीं हो पा रही सर? इनके आपसी इख्तलाफात क्या इतने ज्यादा हैं कि ये एक मकसद के लिए भी यूनाइटेड नहीं हो सकते? क्योंकि अक्सर औकात अगर हम दुनियावी मामलात को देखें तो यकीनन आप भी इस बात से एग्री करेंगे, अगर दुश्मन सिमिलर है तो आपसी इख्तलाफात भूल कर खुद यकजा होकर एक दुश्मन का मुकाबला कर लेते हैं। यहाँ आपसी इख्तलाफात इतने बढ़ गए हैं कि दुश्मन को भी छोड़ रहे हैं। अरे हुमा साहबा, इख्तलाफात नहीं है। अल्लामा का शेर है कि एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेके ताबे खाके काशगर। अब मसला ये नहीं है, मसला ये है कि आपकी तमाम जो नेशन है, जो मुस्लिम उम्मा है, वो एक डायरेक्शन पे है और वो डायरेक्शन है प्रो फलस्तीन। दूसरी तरफ जो हुक्मरान है वो प्रो अमेरिका, और एक किस्म के अमेरिका के साथ खड़े होने का मतलब यह है कि वो असल में जो है इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं। बहुत जल्द आपको एक अरब स्प्रिंग दोबारा नजर आएगी, बहुत जल्द आप एक रिजेंटमेंट शुरू हो जाएगी। नतीजा ये निकलेगा कि जो इस टाइम पे वॉर क्राइम्स हैं जिसका मुर्तकिब हुआ है इसराइल, वॉर क्राइम्स के ऊपर वो नहीं बख्शे जाएंगे। ये एक ऐसी जंग होगी जिसके अंदर जहाद इंटरनेशनल हो जाएगा और फिर इनको जो लेने पड़ जाएंगे। अच्छा, जिस तरह से सर हम अभी पहले बात कर रहे थे कि हमास कितना स्ट्रांग हो सकता है, नहीं हो सकता, कुछ दिन कबल की बात है हिजबुल्लाह की जानिब से भी ये बयान आया था कि अगर दुनिया भर के बहरी बेड़े आ जाएं तब भी हम जो है वो हमास की सपोर्ट से पीछे नहीं हट सकते। तो आने वाले वक्त में हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमास की जानिब से भी कोई जवाब आएगा? मैं यही तो कह रहा हूँ, एक दूसरी उनकी तरफ से एक जंग आएगी बड़ी जल्दी। और ये बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, दुनिया के तमाम बेड़े इकट्ठे हो गए थे ना अफगानिस्तान में, 48 मुल्क अमेरिका की सरबराही में इकट्ठे हो गए थे, जूते खा के गए, जूते। अपनी कटी हुई नाक को मजीद अगर अमेरिका ने नहीं कटवाना तो अब बेहतर है कि वो यहाँ से हट जाए, नहीं तो उसकी जो रियासत है वो फिर रियासत हाय मुतहदा अमेरिका तक रह जाएगी और हाय हाय हो जाएगी उसकी। ये याद रखिएगा, ये आज मैं बड़ी बात कर रहा हूँ और अल्लाह ताला मेरी बात को कबूल करेगा। अल्लाह ताला बड़ा वाज़ेह फरमाता है कि तुम्हें क्या हो गया कि तुम अल्लाह की राह में जहाद करने से कतराते हो। सूरह निसा पढ़े ना, क्या कहती है सूरह निसा? क्या है? बातिल मिटने के लिए है, तो फिर कैसे हो सकता है कि इसराइल जीत जाए? कभी भी नहीं जीतेगा। आप देखेंगे ये बढ़ जाएगा, मजबूर हो जाएंगे, हुकूमतें इस्लामी दुनिया की मजबूर हो जाएंगी सपोर्ट करने पे। आपने देखा नहीं, हमारी हुकूमत का पहले कुछ और बयान था, अब जो है वो उनके जो है लचक आई है बयानिए के अंदर। पहले 2 रियासत की बात कर रहे थे, अब नहीं कर रहे। अब जो है वो मुनीर अकरम साहब ने कितनी खूबसूरत गुफ्तगू की, जलील अब्बास जिलानी साहब ने कितनी अभी एक अच्छे मजबूत मौकफ लिया। लेकिन मसला यह है कि ये सिफारती, इखलाकी और सियासी बुनियाद के ऊपर ये जो 3 घिसे पिटे बेहुदा अल्फाज हैं, इनसे जान छुड़ाइए और उसके बाद आप अमली मदद कीजिए जिस तरह से बाकी दुनिया कर रही है। बिल्कुल सर, ये बड़ा अच्छा आपने पॉइंट रेज किया है कि अमली इकदामात उठाने की इस वक्त संगीन ज़रूरत है। अतीक रसूल साहब, आप क्या कहेंगे जब हम बैनुल अक़वामी क़वानीन की बात करते हैं, उनकी पासदारी की बात करते हैं,
تو کہیں بھی ہمیں انٹرنیشنل لاز میں یہ نظر نہیں آتا کہ جنگی قوانین میں بچوں اور معذوروں پر بمباری کی جائے، ان کو نقصان پہنچایا جائے، ان کو شہید کیا جائے۔ یہاں تو ان کا اپنا ادارہ یونیسیف بھی یہی کہہ رہا ہے کہ غزہ میں ہر 10 منٹ کے بعد ایک بچے کو شہید کیا جا رہا ہے۔ کس قدر افسوسناک بات، انتہائی افسوسناک بات ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اقوام متحدہ کے منہ پر تماچے پر تماچا جو ہے وہ اسرائیل مار رہا ہے اور اس کے اتحادی مار رہے ہیں۔ ہم جب انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں اور انسانی حقوق کا نعرہ لگانے والے جو مغربی ممالک ہیں اور انسانیت کا درد رکھنے والے جو لوگ ہیں، انہیں یوکرین کے اندر تو بچے نظر آتے ہیں، لیکن فلسطین کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے وہ نظر نہیں آتا۔ جو وار کرائمز اور جو جن کنونشنز کا ذکر کیا جاتا ہے ان کی وائلیشن تمام کی جو ہے وہ اسرائیل وہاں پر کر رہا ہے۔ یہ UDHR کا شور کرتے ہیں، یہ UNCRC کا شور کرتے ہیں، یہ سیڈا کا شور کرتے ہیں، یہ ICCPR کا شور کرتے ہیں۔ یہ تمام اس طرح کے جو کنونشنز جو انہوں نے بنا رکھے ہیں، میں نے کہوں گا یہ سو کالڈ کنونشنز ہیں، ان تمام کی وائلیشن جو ہے وہ اسرائیل کر رہا ہے اور اس کے اتحادی کر رہے ہیں، اور یہ تمام جو ہے وہ صرف جو ہے ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں، ادھر ادھر کی ہانک رہے ہیں۔ ایک چیز بڑی افسوسناک ہے، وہ ظاہر ہے رب کے قرآن کا جو ہے وہ ذکر کیا عبداللہ گل صاحب نے، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ پاک کی رسی کو مضبوطی سے تعمیر رکھو اور تفرقے بازی میں آپس میں جو مسلمانوں کا مسئلہ ہے۔ OIC کیا کر رہی ہے؟ یہ 57 ممالک کے 2 ارب جو مسلمان ہیں یہ کدھر گئے ہوئے ہیں؟ یہ پوری دنیا میں کہاں ان کے جو ہے نظر نہیں آ رہا کہ فلسطین میں جو مسلمان ہیں ان کے ساتھ کتنی ظلم اور کتنی بربریت ہو رہی ہے، اور یہ صرف اور صرف جو ہے وہ ہولو قسم کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، خالی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں۔ ان سے بات نہیں بنے گی، انہیں اپنا اتفاق اور اتحاد قائم کرنا پڑے گا، اللہ پاک کا جو حکم ہے اس کی طرف انہیں جانا پڑے گا، تبھی ان کو سمجھ آئے گی۔ باقی یہ جو وار ہے یہ صرف اور صرف میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پوائنٹ کا ایجنڈا نہیں ہے، یہ ملٹی ڈائمینشنل یا ملٹی پرپز وار جو ہے وہ اسرائیل نے وہاں پر رکھی ہوئی ہے۔ یہ اپنے وہاں پر جو اسلحہ یہ امریکہ اور یہ اس کے اتحادی بنا رہے ہیں وہ ان کو وہاں پر ٹیسٹ کر رہے ہیں، اسی طرح جو گریٹر اسرائیل کا منصوبہ ہے اس کو وہاں پر لے کے جا رہے ہیں، یہ جینوسائیڈ وہاں پر جو ہے وہ کر رہے ہیں، یہ وہاں پر جو ڈیموگرافک چینجز ہیں وہ وہاں پر کر رہے ہیں، یہ فلسطینیوں کو وہاں سے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ مختلف ان کے مقاصد ہے جو یہاں پر پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ایک بات تو طے ہے کہ انہیں منہ کی کھانی پڑے گی انشاءاللہ۔ ٹھیک ہو گیا عتیق صاحب، آپ کا بھی اوپینین آ گیا ہے۔ ذرا اسی بنیادی سوال کے حوالے سے ہم پبلک پول کو بھی ڈسکس کر لیتے ہیں۔ ہتھیاروں کے بل بوتے کیا اسرائیل اپنے مقاصد میں کامیاب ہو پائے گا؟ 29% کو ایسا لگتا ہے، جبکہ 71% اس کی نفی کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ناظرین، اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جنہوں نے اپنے قیمتی وقت اور قیمتی تجزیے سے آگاہ کیا، اور آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ نگہبان۔